بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد کا انتقال ولادت سے قبل ہی بحالت سفر مدینہ منورہ میں ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت آپ کے دادا عبد المطلب نے کی اور سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دودھ پلایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال کی ہوئی تو آپ کی والدہ ماجدہ آپ کو مدینہ آپ کے ننیہال لے گئی۔ واپسی میں بمقام ابوا ان کا انتقال ہوا اور آپ کی پرورش ام ایمن کے سپرد ہوئی۔ عمر مبارک 8 سال ہوئی تو دادا کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ کفالت کا ذمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب نے لیا۔ 9 سال کی عمر میں پہلا سفر چچا کے ساتھ شام کا فرمایا۔